کوئی ان کے مقابل نہیں، کوئی ان کے مقابل نہیں، عظمتوں کا جہاں فاطمہ، کوئی ان کے مقابل نہیں، عظمتوں کا جہاں فاطمہ، کوئی ان کے مقابل نہیں، عظمتوں کا جہاں فاطمہ، عظمتوں کا جہاں فاطمہ، ہاجرہ اور مریم کہاں اور کہاں شہ کی ماں فاطمہ، ہاجرہ اور مریم کہاں اور کہاں شہ کی ماں فاطمہ، مت پریشاں ہو مت پریشاں ہو ماضی سے ہر، تو علیہ السلام اب سے ہے، مت پریشاں ہو ماضی سے ہر، تو علیہ السلام اب سے ہے، مت پریشاں ہو ماضی سے ہر، تو علیہ السلام اب سے ہے، تو علیہ السلام اب سے ہے، تو زمین دار ہے خلد کا، تو زمین دار ہے خلد کا، دے چکی ہے زباں فاطمہ، تو زمین دار ہے خلد کا، دے چکی ہے زباں فاطمہ، چھین کر حق تیرا آخرش، یہ صحابی کہاں جائیں گے، چھین کر حق تیرا آخرش، یہ صحابی کہاں جائیں گے، چھین کر حق تیرا آخرش، یہ صحابی کہاں جائیں گے، یہ صحابی کہاں جائیں گے، خود پیمبر کو جب چاہیے تیرے گھر میں اماں فاطمہ، خود پیمبر کو جب چاہیے تیرے گھر میں اماں فاطمہ، اور آخری شعر پیش کرتا ہوں، اللہ فرمائے، خود پیمبر کو جب چاہیے تیرے گھر میں اماں فاطمہ، کیوں نہ زندہ رہیں مسجدیں، کیوں نہ زندہ رہیں مسجدیں، صبح عاشور سے آج تک، کیوں نہ زندہ رہیں مسجدیں، صبح عاشور سے آج تک، کیوں نہ زندہ رہیں مسجدیں، صبح عاشور سے آج تک، کیوں نہ زندہ رہیں مسجدیں، صبح عاشور سے آج تک، صبح عاشور سے آج تک، تیرے کنبے کا ایک نوجوان، تیرے کنبے کا ایک نوجوان دے رہا ہے عزا فاطمہ، تیرے کنبے کا ایک تیرے کنبے کا ایک نوجوان دے رہا ہے عزا فاطمہ، صبر کے تپتے صحرا میں جب لڑکھڑائے تھے اس کے قدم، صبر کے تپتے صحرا میں جب لڑکھڑائے تھے اس کے قدم، صبر کے تپتے صحرا میں جب لڑکھڑائے تھے اس کے قدم، لڑکھڑائے تھے اس کے قدم، ہاجرہ کا سہارا بنی آپ کی انگلیاں فاطمہ، ہاجرہ کا سہارا بنی آپ کی انگلیاں فاطمہ، تیرے کنبے کا ایک نوجوان دے رہا ہے عزا فاطمہ۔